बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे आर्टिकल 4 के हवाले से। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का आर्टिकल 4 ये इतना अहम आर्टिकल है कॉन्स्टिट्यूशन का कि आप जितनी भी रिट जुरिस्डिक्शन देखते हैं, जितनी भी पिटीशंस देखते हैं, अगर वो 199 आर्टिकल के तहत हाई कोर्ट्स में दायर होती हैं या वो 184 या 184(3) के तहत सुप्रीम कोर्ट में दायर होती है, तो उसमें आर्टिकल 4 का हवाला हमेशा दिया जाता है। आर्टिकल 4 बेसिकली जो म्यूचुअल एग्रीमेंट है बिटवीन सिटीज़न एंड बिटवीन स्टेट, उसमें पहला पार्ट ये आर्टिकल 4 राइट्स बताता है, और ये राइट्स हैं सिटीज़न्स के, और लाइबिलिटीज़ बता रहा है स्टेट की। और फिर इसी तरह जो आर्टिकल 5 है वो राइट्स बताता है स्टेट के और लाइबिलिटीज़ बताता है सिटीज़न्स की। तो ये जो आर्टिकल 4 है ये हमारे जो हर पाकिस्तानी के हकूक़ का अलंबरदार है आर्टिकल 4, और ये आईन पाकिस्तान का सबसे अहम आर्टिकल इसको आप कह सकते हैं। आर्टिकल 4 पहले मैं आपको उसकी जो वर्डिंग है वो पढ़ के सुनाऊंगा। राइट ऑफ इंडिविजुअल्स टू बी डेल्ट विद इन अकॉर्डेंस विद लॉ। हमारा आर्टिकल 4 कहता है कि जो इंडिविजुअल्स के, जो शहरियों के हकूक़ हैं, उनको कानून के मुताबिक डील किया जाएगा, कानून के मुताबिक उनको ट्रीट किया जाएगा। टू इंजॉय द प्रोटेक्शन ऑफ लॉ एंड टू बी ट्रीटेड इन अकॉर्डेंस विद लॉ इज़ द इनएलिएनेबल राइट ऑफ एवरी सिटीज़न। ये ऐसा हक है जिसको कोई छीन ही नहीं सकता, और वो क्या है कि हर किसी की जो कानून के अंदर जो कानूनी तहफ़्फ़ुज़ और उनके जो हकूक़ हैं कानून के मुताबिक, ये एक ऐसा हक है जिसको कोई छीन नहीं सकता, और ये हर सिटीज़न का राइट है वेयर एवर ही मे बी एंड ऑफ एवरी अदर पर्सन फॉर द टाइम बीइंग विद इन पाकिस्तान, कि हर वो शख्स जो पाकिस्तान का शहरी है ये उसका हक है कि उसको कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो और उसके हकूक़ को कानून के मुताबिक डील किया जाए। इन पर्टिकुलर आर्टिकल 4 का सब आर्टिकल 2 है नो एक्शन 2A नो एक्शन detrimental no action detrimental to the life, liberty, body, reputation or property of any person shall be taken except in accordance with law। लॉ हमारा कहता है कि किसी भी शख्स को की जो लाइफ है डेट्रीमेंटल टू हिज लाइफ, लिबर्टी, बॉडी, कि हर शख्स की जो ज़िंदगी है उसकी आज़ादी है, लिबर्टी, बॉडी उसका जो जिस्म है, रिप्यूट उसकी जो इज़्ज़त है, और प्रॉपर्टी ऑफ एनी पर्सन शैल बी टेकन एक्सेप्ट अकॉर्डेंस विद लॉ। किसी शख्स की जान, माल, इज़्ज़त, उसकी प्रॉपर्टी, उसको कोई भी नहीं छीन सकता या कोई भी नहीं ले सकता सिवाय कानूनी तरीके के। कानूनी तरीके से क्या मुराद है? अगर कोई कत्ल का मुलज़िम है और उसको सज़ाए मौत हो जाती है और उसको फांसी चढ़ा दी जाती है, तो ये उसकी जो बॉडी है वो ली जा रही है अकॉर्डिंग टू लॉ। अगर कोई शख्स है उसने रियासत को नुकसान पहुंचाया है और उसके बारे में रियासत उसके बारे में पूरी कौम को आगाह करती है, तो वो ये नहीं कह सकता कि मेरी रिप्यूट ख़राब हो रही है, क्योंकि जो उसकी रिप्यूट ख़राब हो रही है वो अकॉर्डिंग टू लॉ है, तो आप उसको नहीं कह सकते। इसी तरीके से अगर उसकी जो लाइफ है, उसकी जो आज़ादी है, किसी को जेल में बंद कर दिया जाता है, वो ये नहीं कह सकता कि मुझे आर्टिकल 4 ये राइट देता है। आर्टिकल 4 कहता है कि अगर किसी की लिबर्टी को, अगर किसी की जो लिबर्टी है उसको आप आइन के मुताबिक ख़त्म कर रहे हैं, उसको आप कैद कर रहे हैं, तो फिर रियासत के पास ये इख्तियार मौजूद है। अगर आप कानून के मुताबिक नहीं कर रहे तो कोई किसी को नहीं बिठा सकता, कोई किसी को गैर कानूनी तौर पर हरासा नहीं कर सकता, कोई किसी को गैर कानूनी तौर पर बंद नहीं कर सकता, हिरासत में नहीं ले सकता, कोई किसी को नुकसान नहीं पहुंचा सकता, कोई किसी की ज़मीन पर कब्ज़ा नहीं कर सकता, कोई किसी की जान नहीं ले सकता, कोई किसी को थप्पड़ नहीं मार सकता। ये सारे के सारे जो हक हैं रियासत दे रही है एक सिटीज़न को, और ये सिटीज़न के हकूक़ हैं और रियासत की ज़िम्मेदारियाँ हैं। इसी तरह सब आर्टिकल 2 नो पर्सन शैल बी प्रिवेंटेड फ्राम और बी हिंड्रड इन डूइंग दैट विच इज़ नॉट प्रोहिबिटेड बाय लॉ। कहते हैं कि किसी भी शख्स को कोई काम करने से रोका नहीं जा सकता और किसी भी पाकिस्तानी को कोई काम करने का कहा नहीं जा सकता जिसमें वो कानून के मुताबिक अगर वो काम करने की उसको इजाज़त है, और आप कहते हैं कि आपने ये काम नहीं करना, तो ये आर्टिकल 4 की खिलाफ वर्जी होगी। आईन पाकिस्तान और कानून पाकिस्तान में कहता है कि एहतजाज करना हर पाकिस्तानी का हक है, जो प्रिस्क्राइब लिमिट्स हैं उसमें रहते हुए एहतजाज करना हर पाकिस्तानी का हक है।
اب جب وہ ہر پاکستانی کا حق ہے اور کوئی آپ کو احتجاج نہ کرنے دے، کوئی آپ کو گیدرنگ نہ کرنے دے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ آپ کا جو آرٹیکل 4 ہے اس کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے، اور اس کو جو کسی بھی شخص کو روکا جا رہا ہے یا اس کے لیے ہرڈلز کریٹ کی جا رہی ہیں، رکاوٹیں بنائی جا رہی ہیں وہ کام کرنے سے جو کام کرنے کا اس کو قانون نے اجازت دی ہے، یا جس کام سے قانون نے اس کو روکا نہیں ہے اور وہ کام کر رہا ہے اور کوئی اس کو روکنے کی کوشش کرتا ہے اور کوئی اس کے لیے رکاوٹیں کھڑی کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو یہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ ہر طرح کی رکاوٹیں اور ہر طرح کی جو مشکلات ہیں اس کو ختم کیا جائے۔ یہ آرٹیکل 4 کہہ رہا ہے کہ جو رائٹ یا جو کام قانون نے منع نہیں کیا اس کو کوئی منع نہیں کر سکتا۔ میں دوبارہ آپ کو بتاؤں گا، نو پرسن شیل بی پریونٹڈ فرام اور بی ہنڈرڈ ان ڈوئنگ دیٹ وچ از ناٹ پروہیبٹڈ بائی لاء، جو لاء نے پروہیبٹ نہیں کیا اس سے کوئی بندہ نہیں روک سکتا، اور یہ ہر سٹیزن کا حق ہے، اور یہ حق آئین پاکستان نے آرٹیکل 4 میں دیا ہے ہر پاکستانی کو۔ پھر جو سب آرٹیکل 2 کی شق ہے سی، وہ کہہ رہی ہے نو پرسن شیل بی کمپیلڈ ٹو ڈو دیٹ وچ دا لاء ڈز ناٹ ریکوائرڈ ہم ٹو ڈو، کوئی بھی کسی کو مجبور نہیں کر سکتا ایسا کوئی کام کرنے سے جس سے آئین نے اس کو جو زبردستی نہیں کہا کہ یہ کام کروایا جائے، اور جس کا قانون نے یہ نہیں کہا کہ وہ کرے۔ اب فار ایگزامپل مجھے کوئی یہ کہے کہ آپ نے پورا دن باہر کھڑے رہنا ہے، دھوپ میں کھڑے رہنا ہے، تو میں کہتا ہوں کہ میرے آئین نے اور میرے قانون نے مجھ سے یہ ریکوائرمنٹ نہیں مانگی، اور بطور سٹیزن جب وفاداری کا مجھ سے حلف لیا گیا آئین پاکستان کے آرٹیکل 5 کے تحت، تو اس میں کہیں یہ نہیں لکھا تھا کہ میں نے یہ کام بھی کرنا ہے۔ تو جو کام قانون نے مجھ سے نہیں مانگا، جو کام قانون مجھ سے طلب نہیں کر رہا، آئین مجھ سے طلب نہیں کر رہا، تو مجھے کمپیل نہیں کیا جا سکتا، مجھے مجبور نہیں کیا جا سکتا وہ کام کرنے پر۔ یہ بھی آئین پاکستان کا آرٹیکل 4 کہتا ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ آرٹیکل 4 کتنا اہم ہے۔ آرٹیکل 4 نہ صرف ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ ہمیں ہر طرح کی جو پروٹیکشن آف لاء ہے وہ ریاست ہمیں دے گی، اور یہ ریاست کی ذمہ داری ہے، ریاست ہمیں لاء کے مطابق ڈیل کرے گی، لاء کے اگینسٹ جا کے ڈیل نہیں کرے گی، اور ہر شہری کی جان، مال، عزت، آبرو، اس کی جائیداد کا تحفظ یہ آئین پاکستان میں یہ ریاست کی ذمہ داری ہے، اور یہ شہری کا حق ہے، اور ہر شہری یہ اپنا حق مانگ سکتا ہے، اور یہ ہر شہری اپنا حق کلیم کر سکتا ہے۔ اتنی اہم چیز کہہ دی گئی ہے آئین پاکستان میں، اور ساتھ آئین پاکستان نے یہ کہا ہے کہ کسی بھی شخص کو آپ زبردستی کوئی ایسا کام نہیں کروا سکتے جس سے لاء نے جو اس سے ریکوائر نہیں کیا، آپ زبردستی اسے وہ کام نہیں کروا سکتے، اور قانون یہ کہتا ہے کہ آپ کسی کو ایسے کام سے نہیں روک سکتے جس کام کا جو اس کا قانون ہے اس نے نہیں روکا۔ فار ایگزامپل کہیں فیملیز میں کوئی لڑائی ہو جاتی ہے، معاہدہ طے پاتا ہے کہ اس لڑکی کی شادی نہیں ہونی، اس لڑکی کی ہم شادی نہیں کروائیں گے، اس لڑکے کی شادی نہیں کروائیں گے۔ شادی نہ کروانا یا شادی کا نہ ہونا جب آئین پاکستان اور قانون نے کہیں منع نہیں کیا، تو کوئی بھی شخص اس کو نہیں روک سکتا کہ وہ اپنی جو اس کا ایک آئینی حق ہے، قانونی حق ہے، وہ اس سے کوئی چھینے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارا آئین اور ہمارا قانون بڑا کلیئر ہے، وہ پاکستانیوں کو ان کے حق چھیننے کی اجازت نہیں دیتا۔ اس لیے ہم نے دیکھا کہ جب 199 میں لاہور ہائی کورٹ میں یا کسی بھی ہائی کورٹ میں جب کوئی درخواست دائر کی جاتی ہے تو اس درخواست میں بھی آرٹیکل 4 کا حوالہ ضرور دیا جاتا ہے، اور جب سپریم کورٹ آف پاکستان میں درخواست دی جاتی ہے تو کہا جاتا ہے جناب یہ آرٹیکل 4 کی خلاف ورزی ہے۔ اب بدقسمتی یہ ہے کہ جہاں پر ہم دیکھتے ہیں ان ساری چیزوں کو کہ جو کچھ آرٹیکلز کو اہمیت بہت زیادہ دی جاتی ہے اور کچھ آرٹیکلز کو اہمیت کم دی جاتی ہے، جہاں تو شہریوں کے حقوق کی بات آتی ہے، جہاں عام پاکستانی کے حقوق کی بات آتی ہے، وہاں پر ہماری عدالتیں اس آرٹیکل کو ہمیشہ لو کنسیڈر کرتی ہیں، اور جہاں پر 95 آرٹیکل جیسے لوگ، جہاں پر اشرافیہ کے حقوق کی بات آتی ہے، جہاں پر اشرافیہ کے تحفظ کی بات آتی ہے، تو وہاں ہمیشہ ہماری جو عدالتیں ہیں اس آرٹیکل کو اٹھا لیتی ہیں، اور جو عوام کے تحفظ کی بات کرتا ہے، جو عوام کے حقوق کی بات کرتا ہے، جو عوام کی جان، مال، عزت، آبرو اور عوام کی جائیدادوں کی، عوام کے مال کے تحفظ کی ضمانت دیتا ہے۔ اور یہ آرٹیکل 4 اتنا اہم ہے کہ یہ ایک میوچل جو ایگریمنٹ یا کانٹریکٹ تھا بٹوین سٹیزن اینڈ بٹوین اسٹیٹ، وہ پہلا جو فریق ہے عوام پاکستان،
اس کو جو لائبلٹیز ہیں ریاست کی وہ بتا رہا ہے۔ اس وجہ سے اس آرٹیکل کو ہمیشہ ہمیں ہمارے نظام کو اور ہماری عدالتوں کو پریورٹی دینا ہوگی، اس کو سب سے آگے رکھنا ہوگا، اس کو مقدم رکھنا ہوگا، تب ہی جا کے ہم آئین کی روح کے مطابق جو اپنے حقوق ہیں وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ جو یہ آرٹیکل 4 کا معاملہ ہے اور ہماری ریاست اور ہماری عدالتیں جو 24 گھنٹے کھلی رہنے کی باتیں کرتے ہیں، کیا وہ آرٹیکل 4 جب ہر پاکستانی کو یہ پتہ چل گیا کہ آرٹیکل 4 میں اس کے کیا حقوق ہیں تو کیا ان کی حفاظت کی جاتی ہے، اور آرٹیکل 5 کیا ہے، اور جس پر پچھلے دنوں میں بہت زیادہ بحث بھی ہوئی، انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں ہم آرٹیکل 5 پر بات کریں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔